عليكم أرس ألي سيد أرس ألي ولي ميرا لافندر لافندر اس بوبول اور ريد بلو مناتے ہیں اور آج ہم لوگ کچھ بنائیں گے اس کو ہم لوگ پھول بہت سارے کریں گے اس میں پانی پہلے ہم لوگ پانی ڈالیں گے پھر اس سے ہم لوگ ایسے ایسے کریں گے پھر ہم لوگ اس میں پھر سے پانی ڈالیں گے پھر ہم لوگ اس میں بلومن ڈالیں گے اور پھر ہم لوگ اس میں کلر کریں گے اور پھر وہ پرپل والے بلومن ڈالیں گے ہم لوگ وائٹ والے اور بلومن ڈالیں گے اور پھر پتھر ڈالیں گے ٹھیک ہے آپ ہمیں کر کے دکھائیے جو آپ کریں گے نا آپ ہمیں کر کے دکھائیے ٹھیک ہے پہلے آپ مجھے یہ دکھائیے کیا ہے یہ ممی کو دکھائیے یہ پکڑیے ٹھیک ہے یہ آپ اس میں لگائیں گے جی اب آپ اس میں سے اسٹونس اٹھا کے آپ اس میں رکھیں تاکہ یہ ہولز ہیں نا ہولز اب میں اس میں کھاد ڈال رہا ہوں اور پھر ہم لوگ تاکہ یہ ڈرائی نہ ہو اب آپ اس کو رکھ دیجیے اور ہیں اور بس اب آپ اس کو تھوڑا سا ایسے کر دو تاکہ وہ پورے میں مکس ہو جائے اب رکیے ایک منٹ اب میں اس میں پانی ڈالوں گا جی تھوڑا سا یہ ڈالیے پہلے تھوڑا سا یہ اب میں اس میں پانی ڈالوں گی تاکہ یہ مکس ہو جائے بس اوکے تھینک یو سو مچ اب ہم ویٹ کریں جب تک لیونڈر گرو نہ ہو جائے ٹھیک ہے
और आप एक दफ़ा इसको भी ये दिखा दीजिए। अब ये होने वाला है। Bye bye. See you next time.